الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير قدر كان محترم ملت اسلامية کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اسی رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور ہم سب کا تنہا معبود برحق بھی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا شر سے آگاہ کرنے والا اور شر سے روکنے والا بنا کر بھیجا جنہوں نے زندگی کے ہر مسئلے سے متعلق اللہ کی بھیجی ہوئی رہنمائی ہم اور آپ تک پہنچائی جن کی تعلیمات مشکلات میں آسانیاں پیدا کرنے والی اور پریشانی میں آدمی کی ہمت بندھانے والی اور راستہ تلاش کرنے والے کو صحیح راستہ دکھلانے اور بتلانے والی ہیں حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ فاطر کی ایک آیت پڑھ کر سنائی اللہ نے فرمایا ان الشیطان لکم عدو یقیناً شیطان تم سب کا دشمن ہے فاتخذوه عدوا جب وہ تمہارا دشمن ہی ہے تو پھر تم بھی اس کو اپنا دشمن ہی بنائے رکھو انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير شیطان تو مسلسل بلاتا رہتا ہے کہ لوگ اس
جماعت میں داخل ہو جائیں، اس کے پیروکاروں میں سے ہو جائیں۔ اس طرح شیطان اپنے پیروکاروں کو بلاتا ہی اس بات کی طرف ہے کہ اس کے ساتھ ہو کر جہنمیوں میں شامل ہو جائیں۔ حاضرین گرامی، قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بات مجھ اور آپ کو سمجھائی بتلائی ہے، ان میں سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم اور آپ یہ بات یاد رکھیں کہ شیطان بنی آدم کا دشمن ہے، آدم کے اولاد کا دشمن ہے۔ دنیا کا کوئی بھی دشمن ہو سکتا ہے کسی نہ کسی مرحلے میں جا کر، چاہے اس کے مفاد کی خاطر یا آپ کی قوت سے ڈر کر، یا ہو سکتا ہے اسے ہدایت مل جائے وہ آپ کا دوست بن جائے۔ آپ کی جان کا دشمن، آپ کے مال کا دشمن، آپ کی عزت و آبرو کا دشمن، آپ کے خیر کا دشمن دنیا میں کوئی بھی ہو، آپ یقین رکھیے کہ ہو سکتا ہے کبھی جا کر وہ بدل بھی جائے۔ لیکن شیطان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات صاف کر دی، وہ بنی آدم کا کبھی دوست نہیں ہو سکتا، وہ ہمیشہ کا دشمن ہے۔ شیطان آدم کے اولاد کا تمہارا میرا دشمن ہی دشمن ہے، یہ پہلی حقیقت ہے جس سے ہم اور آپ کو پوری طریقے سے واقف بھی ہونا چاہیے اور اس کا یقین بھی رکھنا چاہیے۔ اب اس کا تقاضا کیا ہے؟ دشمن سے آپ خیر کی توقع مت رکھیں، دشمن سے آپ اچھائی کی امید مت رکھیں۔ آپ کا دشمن کبھی آپ کے حق میں بھلا سوچ نہیں سکتا، بھلا کر نہیں سکتا، بھلائی کی طرف آپ کو لے کر جا نہیں سکتا، آپ کے فائدے کی بات کر نہیں سکتا۔ آپ کا دشمن آپ کا برا ہی چاہے گا۔ اور اس میں سمجھنے کی ایک بات یہاں یہ بھی ہے کہ بسا اوقات دشمن یہ بھی کرتا ہے کہ آپ کو فائدے کا راستہ دکھا کر بڑے نقصان تک لے جا سکتا ہے۔ جو دشمن ہے وہ دشمنی ہی کرے گا۔ اگر دشمن کی طرف سے آپ کے سامنے کوئی خیر کی فائدے کی بات آتی بھی ہے تو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ اگر میرا دشمن ہے، ابلیس میرا دشمن ہے، شیطان میرا دشمن ہے، تو پھر اس کے اپنے اس فائدے کی بات کے پیچھے بھی کوئی دشمنی نکالنے کا مقصد ہوگا۔ وہ اس طرح کے ظاہری فائدہ چھوٹا یا بڑا ہماری نگاہوں کے سامنے دکھلا رہا ہے، اور جو ہمیں دکھائی نہیں دے رہا ہے وہ بہت بڑا نقصان ہوگا۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ہم اور آپ کو حکم دیا کہ فاتخذوه عدوا، تم اسے اپنا دشمن ہی بنائے رکھو۔ آدم کے اولاد کی شیطان سے دوستی نہیں ہو سکتی، اور اگر کوئی دوستی کرتا ہے تو دنیا میں اس سے زیادہ نادان کوئی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کہ یہ شیطان بنی آدم کا دشمن ہی ہے، یہ طے ہے، یہ کبھی بدلنے والا زاویدار نہیں، کسی بھی حالت میں یہ چیز تبدیل ہونے والی نہیں ہے۔ یہ مسئلہ سب سے پہلے ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ اس لیے شیطان کی ہمیشہ یہی کوشش رہتی ہے کہ وہ لوگوں کو اپنا پیروکار بنائے، اپنی باتوں پہ چلنے والا بنائے، اپنے طے کردہ راستوں کی طرف کھینچ کر لے جائے، اور انجام کار سب کے سب اس کے ساتھ جہنم میں ہو جائیں، سب کے سب اس کے ساتھ جہنم میں چلے جائیں۔ یہ شیطان کی زندگی کا مشن، شیطان کی زندگی کا مقصد ہے، شیطان کی زندگی کی ساری محنت کا خلاصہ ہے۔ اس کا کام ہی یہ ہے کہ وہ بنی آدم کو اپنے ساتھ جہنم میں لے جانا چاہتا ہے۔ حاضر گرامی قدر، یہ آیت میں نے آپ کے سامنے منتخب کی خاص طور پر یہ مسئلہ بتانے کے لیے کہ گزشتہ خطبہ جمعہ میں نے آپ کے سامنے رقیہ کے سلسلے میں کچھ باتیں رکھی تھی کہ رقیہ بے اثر کیوں ہو رہا۔ آج آپ کے سامنے میں یہ مسئلہ رکھنا چاہتا ہوں کہ اس رقیے کے معاملے سے شیطان کا کتنا رشتہ ہے، شیطان کا اس معاملے سے تعلق کس نوعیت کا ہے، اس کو پہچاننا میری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ دشمن کو پہچاننا، دشمن کے مکر و فریب کو پہچاننا، دشمن کی تدبیروں سے واقف رہنا، اور دشمن کی تدبیروں سے واقف رہ کر اسے مات دینا، اسے شکست دینا، اسے کامیاب ہونے نہ دینا، دنیا کے ہر عقل مند انسان کا کام ہے۔ تو اس ابلیس کی شیطان کے مکر کو پہچان کر اسے شکست دینا ایک مومن کی ذمہ داری، یہ ہمارے اور آپ کے دینوں ایمان کا تقاضا ہے۔ بھائیوں، شیطان انسان کو، بنی آدم کو اس دنیا میں جہنم کی طرف لے کر جانا چاہتا ہے۔ اس کے راستے بہت سارے ہیں، اس کے طریقے بہت سارے ہیں۔ وہ کبھی انسان کو برائی کو اچھا کر کے دکھلاتا ہے، کبھی شیطان انسان کے نفس میں خواہشات کے دروازے سے داخل ہوتا ہے،
कभी इंसान के दिल में जहालत के जरिए दाखिल होता है, लाइल्मी के जरिए शुबहात का सहारा लेकर दाखिल होता है। शैतान के रास्ते बहुत सारे, मैं उस मौजू पे जाना नहीं चाहता कि बात बहुत दूर तक जाएगी, लेकिन एक रास्ता आज आपके सामने मैं ये बताना चाहता हूं कि देखिए बनी आदम से जो दुश्मनी शैतान को है, उस दुश्मनी को निभाने का एक रास्ता शैतान ये भी अपनाता है कि वो इंसान को जिस्मानी तौर पर तकलीफ देता है, जिस्मानी तकलीफों में मुबतला करता है, मुख्तलिफ किस्म की तकलीफों में मुबतला करता है। और इस मुबतला करने के पीछे उसके दो बड़े मकसद हुआ करते हैं। एक मकसद तो ये कि जब दुश्मन है बनी आदम को तकलीफ में मुबतला करेगा, अब उसको तकलीफ में मुबतला देखकर उसे सुकून मिलता है, उसे तकलीफ में मुबतला देकर उसे तसल्ली मिलती है, वो खुश होता है जब बनी आदम में से किसी को तकलीफों में मुबतला देखता है, किसी को भी परेशानी का शिकार देखता है। ये जो हम कहते हैं जादू का असर हो गया या जिन किसी को सता रहा है, या दीगर हम जो तकलीफें कहते हैं, हत्ता कि कोई भी तकलीफ हो, शैतान इंसान को बनी आदम को तकलीफ में मुबतला करके खुश होता है। दुश्मनी है, और दुश्मनी निकालने का एक रास्ता ये है कि आपका मेरा जितना नुकसान कर सकता है करें, और हम और आपके जिस्म में, हमारी और आपकी माल में, हमारी और आपकी औलाद में हमें तकलीफ पहुंचा सकता है, अगर मुमकिन हो तो जितनी तकलीफ पहुंचा सकता है पहुंचाकर वो खुश होता है। और आज ये जो हम रुक ये की बात करते हैं, ये जो जादू के असर की बात करते हैं या फिर जिन के असर की बात करते हैं, मैंने इससे पहले भी कहा है शैतान जो चाहे, अल्लाह की अगर मर्जी होगी तो नुकसान पहुंचाने में कामयाब होगा, और अगर अल्लाह की मर्जी हो जाती है और शैतान नुकसान पहुंचाने में कामयाब हो जाता है, तो फिर उसे एक मकसद तो हासिल होता है कि वो इंसान को तकलीफ देकर खुशी महसूस करता है। और दूसरा जो मकसद है जिसकी तरफ से हम और आप अक्सर गाफिल हैं, और वही असल में समझने की बात है कि याद रखो भाइयों, इंसान शैतान के मकर को नहीं समझता, लेकिन शैतान इंसान की कमजोरियों को अच्छी तरह समझता है। वो शैतान ये रास्ता अपनाता है कि आदमी को तकलीफ में मुबतला करता है, और फिर वो तकलीफों से निकलने के जायज रास्तों के बजाय नाजायज रास्तों की तरफ लेकर जाता है। वो क्या होता है, इंसान तकलीफ की शिद्दत में जब होता है तो उसे सिर्फ एक ही एहसास होता है कि मैं किसी तरह इस शिद्दत, इस तकलीफ से निकल जाऊं। बीमारी ने सताया है, आदमी चाहता है चाहे कुछ हो मुझे बीमारी से निजात मिल जाए, परेशानी में मुबतला है, सोचता है चाहे कुछ हो मैं इस परेशानी से निकल आऊं। इस मौके पर शैतान आकर अपना किरदार अदा करता है, ऐसे रास्ते सुझाता है, ऐसी बातें चाहे दिमाग में वसवसे की शक्ल में डाले, या फिर किसी इंसान जो फटका हुआ है, खुद बहका हुआ है बहके हुए इंसान के जरिए, या फिर कोई और जो शैतान के फितने में मुबतला है उनके जरिए, और कभी ख्वाबों में दिखलाकर, ख्वाब में आकर शैतान, रास्ता कोई भी हो लेकिन कोशिश ये करता है कि इस परेशानी से निकलने का रास्ता वो अपनाए, इस परेशानी से निकलने का रास्ता वो अपनाए कि बंदा परेशानी से तो निकल आए लेकिन दीनों ईमान की दौलत गंवा बैठे, शिर्क कर बैठे, कुफ्र कर बैठे, बिदअतों में मुबतला हो जाए, अल्लाह को नाराज करने वाली कोई हरकत कर बैठे। आदमी समझता है कि मैं शिफायाब हो गया, शैतान खुश होता है कि मैं इसको बर्बाद करने में कामयाब हो गया। ये दुनिया की बहुत बड़ी सच्चाई है जिसे हम और आपको समझना चाहिए। आज हमारी जिंदगी के मसाइल में हम और आपको यह हकीकत पहचाननी चाहिए कि मुश्किलात अल्लाह के हुक्म से आती हैं, इन मुश्किलात से निकलने का रास्ता भी अल्लाह ताला की इजाजत ही से खुलता है। इसलिए अल्लाह से मुझको और आपको जुड़ना चाहिए, और ख्याल ये रखना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि इलाज के नाम पे, मुश्किलात से निकलने के नाम पे, परेशानियों से छुटकारे के नाम पे हम उन रास्तों पे चल निकले जिन रास्तों से बजाहिर शिफा मिल जाए, जिन रास्तों से बजाहिर मुश्किल हल हो जाए, जिन रास्तों से परेशानी का हल निकल आए, लेकिन हमारे और आपके दीनों ईमान की दौलत लुट जाए, ये कहीं नहीं होने पाए। भाइयों, ये जो दो बातें मैंने आपके सामने कही कि शैतान ये कोशिश करता है कि पहले इंसान को तकलीफ पहुंचाए, और तकलीफ पहुंचाने के बाद कोशिश करता है कि आदमी को शिफा के नाम पर, नफा के नाम पर, फायदे के नाम पे गलत रास्ते की तरफ ले जाए। इसकी मिसाल मैं आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो तीन अहादीस की रोशनी में देना चाहता हूं। सही मुस्लिम की रिवायत है, हजरत उस्मान इब्न अबिल आस सफवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सहाबी रसूल हैं,
قبیلہ بنی ثقیف طائف کا قبیلہ وہاں سے تعلق رکھنے والے صحابی ہیں، یہ اسلام لائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس صحابی کا یہ معاملہ تھا کہ مسلسل اپنے بدن کے حصے میں درد محسوس کرتے تھے۔ صحیح مسلم کی روایت میں الفاظ ہیں کہ مسلسل اپنے جسم کے اندر تکلیف محسوس کرتے تھے، اور اس وقت سے محسوس کرتے تھے منذ اسلم، جب سے انہوں نے اسلام قبول کیا، پہلے نہیں تھی تکلیف، اسلام قبول کیا، راہ راست پر آئے تو جسم میں خاص قسم کی تکلیف شروع ہو گئی اور اس کے علاج معالجے کی کوئی صورت نہیں بن پا رہی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ تم ایک کام کرو، جہاں تمہارے جسم کے جس حصے پہ درد ہوتا ہے وہاں اپنا دائنا ہاتھ رکھو، اپنا دائیں ہاتھ وہاں رکھنے کے بعد 3 مرتبہ بسم اللہ پڑھو اور 7 مرتبہ اعوذ باللہ وقدرتہ، اور دوسری روایت میں اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر، یہ 7 مرتبہ پڑھ لو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا ان کو سکھلائی۔ حضرت عثمان بن ابی العاص کہتے ہیں میں نے اس پہ عمل کر لیا، اللہ کے فضل و کرم سے اسی سے میرے جسم کی وہ تکلیف ختم ہو گئی۔ بھائیوں، اس حدیث میں بظاہر اس کی صراحت نہیں ہے، اس میں بظاہر اس کی صراحت نہیں ہے کہ یہ تکلیف جن کی طرف سے تھی یا جادو کی طرف سے تھی وغیرہ، لیکن حضرت عثمان ابن ابی العاص ہی کے اگلے واقعے سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ حضرت عثمان کے ساتھ کیا ہو رہا تھا۔ حضرت عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی بیان کرتے ہیں، اپنا ہی واقعہ بیان کرتے ہیں۔ سنن ابن ماجہ اور مستدرک حاکم کی یہ روایت ہے، پر مسند احمد کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں جب اسلام قبول کر لیا تو اللہ کے نبی نے مجھے میرے قبیلے کا امام بنا دیا، مسجد کا امام بنا دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ میں مسجد میں امامت کر رہا، نماز پڑھانے کے لیے میں جاتا تو مجھے قرآن پڑھنے میں بڑی مشکل ہوتی، پڑھ ہی نہیں پاتا میں، یہاں تک کہ مجھے ایسے لگتا جیسے کوئی چیز مجھے روک رہی ہے مسلسل، میں پریشان ہو گیا۔ نماز پڑھانے کے لیے اللہ کے نبی نے امام مقرر کیا اور میں پڑھنا چاہتا ہوں، پڑھ نہیں پاتا ہوں، تو میں نے کیا کیا، میں نے نبی علیہ السلام کے پاس آ کر اپنی شکایت بیان کی۔ میں نے اپنی شکایت بیان کی تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ذاک الشیطان، اللہ کے نبی نے کہا یہ شیطان مردود ہے جو تمہیں مسلسل تکلیف دے رہا ہے، یہ شیطان ہے جو تمہیں مسلسل تکلیف دے رہا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی نے ان سے کہا قریب آؤ۔ آپ اگر اس حدیث کی مختلف روایتوں کو اکٹھا کر کے دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا، سب سے پہلے تو اپنا لعاب نکالا اور ان کے منہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا۔ آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ نبی علیہ السلام کا جو لعاب تھا وہ پاک تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو اللہ نے خابرکت بنایا تھا، برکت والی ذات اللہ کے نبی کی بنائی تھی، اور اس کے نتیجے میں اللہ کے نبی کا وہ تھوک بھی برکت والا تھا، بطور علاج کے اللہ کے نبی نے وہ ان کے منہ میں رکھا۔ اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے کیا کیا، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے میرے سینے پہ اپنا ہاتھ مارا، اللہ کے نبی نے میرے سینے پہ ہاتھ مارا اور کہا اخرج عدو اللہ، اللہ کے دشمن باہر نکل، اللہ کے دشمن باہر نکل، اللہ کے دشمن باہر نکل۔ 3 مرتبہ اللہ کے نبی نے کہا، اور اس کے بعد حضرت عثمان سے کہا کہ جاؤ جا کر اپنی ذمہ داری ادا کرو۔ حضرت عثمان ابن ابی العاص فرماتے ہیں کہ اس کے بعد پھر کبھی مجھے وہ تکلیف نہیں ہوئی۔ بھائیو، ان دونوں حدیثوں سے ایک مسئلہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مسئلہ تھا وہ مسئلہ شیطان کے شر کا تھا۔ اللہ کے نبی نے کہا ذاک الشیطان، یہ شیطان ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اخرج عدو اللہ، اللہ کے دشمن تو باہر نکل جائے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عثمان ابن ابی العاص کو شیطان مردود ستا رہا تھا، ابلیس یا اس کی ذریت میں سے کوئی پریشان کر رہا تھا، اور وہ کیوں پریشان کر رہا تھا، خاص طور پر اسلام قبول کرنے کے بعد ستایا جانا، خاص طور پر امامت جیسی ذمہ داری نبھانے، کسی نیک کام کی طرف بڑھتے ہوئے ستانا، یہ اس بات کا پتہ دیتا ہے کہ شیطان چاہتا ہے کہ انسان کو تکلیف دے، اسے خوشی بھی ہوگی، اور خاص طور پر لوگوں کے اندر یہ دماغ پیدا کرے کہ تم اگر اسلام قبول کیے ہو، جب سے اسلام کیے تبھی تمہاری پریشانیاں شروع ہوئی۔ آج میں آپ کو بتاؤں کتنے ایسے نوجوان ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں، کتنی ایسی خواتین ہیں جن پہ بہت سارے واقعات ہم تک پہنچتے ہیں، اور بہت سارے آپ نے بھی سنے ہوں گے، وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نماز پڑھتا تھا بڑی تکلیف ہوتی تھی، اب چھوڑ دیا ہوں تو پریشانی نہیں، جب بھی میں مسجد کی طرف جاتا ہوں تکلیف پڑ جاتی ہے۔ یہ وہی معاملہ کہ شیطان انسان کو چاہتا یہ ہے کہ تکلیفوں کے ذریعے،
اللہ کی بندگی کے راستے سے دور لے جائے، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے راستے سے دور لے کر چلا جائے. اور دوسری طرف دوسری بات جو میں نے آپ کے سامنے کہی کہ وہ تکلیف دیتا ہے، اور تکلیف کے بعد بندہ علاج کی تلاش میں ہوتا ہے، شفا کا متلاشی ہوتا ہے، وہ اپنی پریشانی سے نکلنا چاہتا ہے، تو شیطان کیا کرتا ہے؟ غلط راستے اسے سجاتا ہے، اور غلط راستوں سے جب وہ علاج کرنے لگتا ہے تو بظاہر اسے لگتا ہے کہ اسے جلد شفا مل جاتی ہے. میں آپ کو بتاؤں، سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، ابو داؤد اور سنن ابن ماجہ میں یہ روایت ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی حضرت زینب تھی. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے زمانے جاہلیت میں جس طرح جھاڑ پھونک ہوتے، جیسے آج ہمارے سماج میں بھی روپیہ کے نام پر، جھاڑ پھونک کے نام پہ، جہاں بہت سارے اللہ کے بندے لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے صحیح طریقے سے علاج کرتے ہیں، وہی بہت سارے ہیں جھاڑ پھونک کے نام پہ بے بنیاد بدعتوں پہ مشتمل، بسا اوقات شرکیہ کاموں پہ مشتمل روپیہ کرتے ہیں. یہی شکل زمانے جاہلیت میں تھی. زمانے جاہلیت کے رقیہ کے جو آداب کے جو طریقے تھے، اس طریقے پہ رقیہ کرنے کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الرقا والتمائم والتول تشرک، وہ جاہلیت کے طریقے پہ کیا جانے والا رقیہ، والتمائم تعویذ گھنٹے جو پہنے جاتے استعمال کیے جاتے ہیں، چاہے گلے میں پہنو، چاہے گھر میں لگاؤ، دکان میں رکھو، کہیں سواری میں لگا، کہیں بھی رکھو، وہ والتول، اور خاص طور پر وہ تعویذ جو بیوی شوہر کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے یا کسی بھی انسان پہ جادو کی قبیل سے کہ اس کی محبت ہمیں مل جائے کسی کو مائل کرنے کے لیے جو بنائے، یہ سب شرک ہے. اللہ کے نبی نے کہا یہ سب شرک ہے. جب اللہ کے نبی کی یہ بات حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی کو سنائی تو حضرت زینب نے کہا کہ لیکن میں نے تو یہ دیکھا ہے، میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ مجھے آپ مجھے جو ہے ایک آدمی کی ایک آدمی کی نظر نظر بد لگ گئی تھی. وہ کہتی ہیں اپنا واقعہ کہ میں ایک مرتبہ گھر سے نکلی تو ایک آدمی کو میں نے دیکھتے ہوئے میری طرف پھورتے ہوئے دیکھا، اور اس کی نظر مجھے ایسی لگی کہ جب سے اس نے دیکھا ہے جس طرف سے اس نے دیکھا تھا اس طرف کی آنکھ سے مسلسل پانی بہتا ہے، مسلسل پانی بہتا ہے. تو میں نے کیا کیا، یہی جو رقیہ کے طریقے عام ہیں مشہور ہیں ان کو میں نے استعمال کیا. تو میں نے یہ دیکھا، حضرت زینب کہتی میں نے دیکھا، میں جب بھی اس طریقے سے رقیہ کرتی ہوں میری آنکھ رک جاتی ہے، پانی بہنا بند ہو جاتا ہے، اور جب رقیہ کرنا چھوڑ دیتی ہوں تو پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے. یہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کیا ہے پتہ ہے؟ آج بہت سارے علاج معالجے پریشانی میں مبتلا ہمارے بھائی، ہماری بہنیں، ہمارے اپنے مسلمان یہ کہتے ہیں کہ فلاں صاحب نے رقیہ کیا تو شفا مل گئی. یہ نہیں دیکھتے کہ رقیہ کا طریقہ کیا ہے، علاج کا طریقہ کیا ہے، صحیح ہے غلط ہے، نہیں دیکھتے. وہ کہتے ہیں ان کے اثر یہ شفا مل گئی. حضرت زینب نے بھی وہی بات کہی. سبحان اللہ، یہ صحابہ کرام کی دین کی سمجھ ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کی بندی وہ شیطان ہے، وہ شیطان ہے جو تمہاری آنکھوں میں پچوکے لگاتا رہتا ہے جس سے پانی بہتا رہے. جب تم زمانے جاہلیت کے طریقے پہ ہونے والے رقیہ کو استعمال کرتی ہو شیطان چھوڑ دیتا ہے، اور جب تم اسے چھوڑ دیتی ہو تو دوبارہ پچوکے لگانے لگتا ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ غلط طریقے سے تم کرتی ہو علاج شیطان خوش ہو کر رک جاتا ہے، تم سمجھتی ہو شفا مل گئی ہے، حالانکہ شفا تمہیں نہیں ملی ہے، وہ شیطان کے مکر میں تم پھنس گئی اور شیطان اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے اس مسئلے کی حقیقت سمجھانے کے بعد ان کو ان کی رہنمائی کی، کہا تمہارے لیے تو اتنا کافی تھا کہ تم ویسے ہی علاج کر لیتی جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے. اور وہ علاج کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کہا تم پانی لے کر پانی سے اپنی آنکھوں کو اچھی طرح دھل لیتی، پانی سے اپنی آنکھوں کو اچھی طرح دھل لیتی، اور اس کے بعد اللہم رب الناس اذهب الباس اشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. یہ جو دعا اللہ کے نبی نے شفا کی کہی ہے، دعائے شفا پڑھ لیتی تو پھر تمہارے لیے کافی ہو جاتا ہے. حاضرین گرامی، جو بات میں نے آپ کے سامنے رکھنی چاہیے، بنیادی بات ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے کہ شیطان انسان کو تکلیف دینے میں کامیاب ہوتا ہے اللہ کی اجازت سے، اور اس دنیا کو اللہ تعالیٰ نے امتحان کی جگہ بنایا ہے، شیطان کو بھی موقع دیا ہوا ہے، وہ انسانوں کو تکلیف دینے میں کامیاب ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی، اجازت سے ہی
وہ تکلیف دینے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو ایک طرف وہ تکلیف دے کر پریشان ہوتا ہے، لیکن ایک مومن کی حیثیت سے ہم اور آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھو بھائیو، آج ایک مسئلہ اچھی طرح سے سمجھ لو، شیطان کا شر آپ کو لاحق نہ ہو اس کے لیے بھی، اور لاحق ہو جانے کے بعد اس سے نکلنے کے لیے بھی شریعت اسلامیہ نے کچھ آداب کچھ طریقے سکھلائے. ان آداب کو سیکھو، اپنے آپ کو شرک سے پاک کرو، بدعتوں سے پاک کرو، مال حرام کے کھانے پینے سے پاک کرو، سود سے پاک کرو، گناہوں سے دور رہو، پاکی صفائی کا اہتمام کیا کرو، ایسے جو چیزیں جس سے آپ کا ایمان اور توکل مضبوط ہو ان کا اہتمام کیا کرو، اس سے شیطان آنے سے رکتا ہے. اور سب سے بڑھ کر اذکار کا اہتمام کیا کرو کہ یہ سارے وہ راستے ہیں جس سے شیطان کی تکلیف پہنچنے سے رکنے کا راستہ ہے. اور دوسرا راستہ، اگر تکلیف ہو جائے، شیطان تکلیف دینے میں کامیاب ہو جائے، کسی کا جادو اثر کر جائے یا کوئی جن آپ کو تکلیف دینے میں کامیاب ہو جائے، اس سے نکلنے کے بھی صرف جائز اور صحیح راستے اپناؤ. اور جائز راستے کیا ہیں؟ وہی جو میں نے گزشتہ خطبے میں بھی بتایا، آج پھر میں مختصر دہراتا ہوں. توکل پیدا کرو، اپنے اندر ایمان پیدا کرو، اور جن اسباب سے شیطان آپ کے نزدیک آ سکتا ہے ان تمام اسباب سے اپنے آپ کو دور کرو. اپنا علاج دعا کے ذریعے کرو، اللہ سے کثرت سے دعا کرو، اپنا علاج خود اپنے آپ پر روپیہ کر کے کرو، خود پڑھنے کی عادت ڈالو، اپنے گھر والوں کا خود روپیہ کرو، خود آپ پڑھنے کی عادت ڈالو، اور اگر ضرورت پڑے تو کسی اور صحیح طریقے سے رقیہ کرنے والے انسان، دعائیں پڑھنے والے انسان سے بھی آپ علاج کرو. لیکن علاج کے نام پر غلط راستوں کی طرف آگے بڑھنے سے بچو. بھائیو یاد رکھو، اس دنیا کے اندر انسانوں کے اندر شرک جن راستوں سے آتا ہے وہ یہی دو راستے ہیں. یہی دو راستوں سے شرک انسان کے اندر آتا ہے، اور شرک کبھی براہ راست شرک کی شکل میں آتا ہے، کبھی اس کے مقدمات کی شکل میں آتا ہے، کبھی انسان کو سمجھ میں بھی نہیں آتا کہ شیطان شرک میں کیسے مبتلا ہو گیا، لیکن شیطان انسان سے شرک کروا لے جانے میں کامیاب ہو جاتا. اس لیے بھائیو یہاں چوکنا رہو، علاج کے نام پہ شرک نہ کر بیٹھو، علاج کے نام پہ بدعتیں نہ کرو، علاج کے نام پہ ناجائز راستوں کی طرف نہ جاؤ، علاج کے نام پر قصے کہانیوں میں نہ پڑھو، علاج کے نام پہ من والے طریقوں کی طرف نہ جاؤ، علاج کے نام پہ لوگوں کے اپنے ذاتی تجربات خیالات قصوں کے پیچھے نہ جاؤ. شریعت اسلامیہ نے جو راستہ سکھایا اس راستے پہ جمے رہ کر اپنی شفا اللہ تعالیٰ سے طلب کیا کرو. یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے. آج میں آپ کے ساتھ یہ بات رکھنا چاہتا ہوں. بھائی بدقسمتی سے ایک دعویٰ وہ تھا کہ کتاب و سنت کا نام لینے والے ہمارے اپنے یہ بھائی ان تمام جھمیلوں سے بہت دور تھے. آج اللہ کا فضل و کرم ہے، علاج کے نام پر اگر خدمت ہو رہی ہے تو وہیں لوگوں کے اندر توہم پرستی، وہیں کی بیماری عام ہو رہی ہے، لوگوں کے ایمان و عقیدے کمزور ہو رہے ہیں، شیطان کا مکر چل رہا ہے، انسان شیطان کے مکر کو پہچاننے سے عاجز نظر آ رہا ہے، اور ایسی ایسی حرکتیں کہ اللہ رحم فرمائے. آئیو میں آپ کے سامنے دو چار مثالیں دیتا ہوں شیطان کیسے کامیاب ہو جاتا ہے. یہ وہ مثالیں ہیں جو ہم نے اپنے کانوں سے سنی ہیں، جن پہ گزری انہوں نے سنائی ہیں. ایک صاحب نے اپنا واقعہ بیان کیا، کسی علاج کرنے والے کے پاس گئے. علاج کرنے والے صاحب نے یہ کہا کہ دیکھیے آپ کی بیماری اچھی ہو سکتی ہے، صرف آپ ایک کام کیجیے، ایک مرغی لا کے مجھے دے دیجیے. ایسا ہوتا ہے آج کتنے علاج کرنے والے، بکرا لا کر دو، مرغی لا کر دو، انڈا لا کر دو، لیمو لا کر دو، مرچ لا کر دو، دھاگا لا کر دو، فنا لا کر دو. اس نے کہا مجھے جو ہے مرغی لا کر دو. مرغی لے کر یہ پہنچے، اس علاج کرنے والے وہ مرغی بیمار کے جسم پر سے پرائی گھمائی اور زمین پر ڈال دی. کہتے ہیں جیسے اس نے زمین پر ڈالی، مرغی نے پڑ پڑانا شروع کیا، چند لمحات کے اندر مرغی مر گئی. اس آدمی نے کیا کہا، علاج کرنے والے نے کیا کہا، دیکھو میں نے پورے جسم پہ گھما کر تمہاری بیماری پوری کی پوری اس مرغی میں اتار لی، تمہاری پوری بیماری اس مرغی میں اتار لی، اور یہ مرغی کو میں نے جیسے ہی نیچے ڈالا تمہاری بیماری اتنی زوردار تھی کہ مرغی مرغی برداشت نہ کر سکی، مر گئی. ہم ایسے بھی دھوکوں میں آتے ہیں. اس کی حقیقت کیا ہے آپ کو معلوم ہے؟ اس کی حقیقت کیا ہے معلوم ہے آپ کو؟ اس کی حقیقت یہ ہے کہ جن یا شیطان کسی انسان پہ مسلط ہوتا ہے تو علاج کرنے والوں سے یہ کہتا ہے کہ میری خوشی کے لیے کوئی جانور کی قربانی دے دو، جسے آپ بلی دینا کہتے ہیں، جان کے بدلے میں جان دے دو تو چھوڑ کر چلا جاؤں گا.
جان کے بدلے میں جان قربان کرو تو چھوڑ کر چلا جاؤں گا. یہ نادان سمجھتا ہے اس کی بیماری مرغی میں منتقل ہو کر مر گئی, حالانکہ اسے سمجھنا چاہیے کہ اس آدمی نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا. کسی جانور کی قربانی اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے دینا شرک ہے, اور اس آدمی نے اس آدمی سے شرک کروایا, اس نے شرک کیا اور اسے سمجھ نہیں ہے. کہتا ہے کہ میری بیماری شفا ہو گئی, اتنا کامیاب علاج کہ ایک ہی منٹ میں میرے جسم کی پوری بیماری مرغی کے اندر منتقل ہو گئی. ایسے کتنے آپ کو کراماتے, کتنے قصے چاہیے. لوگ بتاتے کچھ ہیں, حقیقت کچھ اور ہے. آپ کو پتا ہے علاج کرنے والوں کے پاس یہ بھی ہے, کہتے ہیں اچھے کام کرو لیمو لا کے دے دو. لیمو کاٹ دیتا ہے. غیر اللہ کے نام پہ جانوروں کا ذبح کرنا تو دور کی بات ہے, کوئی ایک معمولی سی چیز پہ غیر اللہ کے نام پہ چڑھاوا نذرانہ چڑھانا یہ شرک ہے, اللہ تعالیٰ نے اس چیز کے اندر بتایا. لیکن علاج معالجے کے نام پر ایسے کتنے کام ہیں جو کرتے ہیں. اب ہمارے اپنے بھائی کہتے ہیں نہیں وہ کتاب و سنت پہ چلنے والے, نہیں وہ مولانا ہیں, وہ حافظ قرآن ہیں, نہیں وہ ٹوپی داڑھی رکھے ہوئے ہیں, نہیں وہ پنجہ پار کر کے نمازی ہیں. بھائیو علاج کے معاملے میں یہ ساری چیزیں بعد میں ہیں. علاج کا فی نفسی ہی جو طریقہ ہے اس طریقے کو دیکھا جانا چاہیے. سبحان اللہ, دیکھو اللہ کے نبی نے ہمیں سکھایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی زمانے جاہلیت سے روپیہ کرتے آئے, اللہ کے نبی نے کہا, یہ نہیں کہا کہ دیکھو کون کر رہا ہے, ایمان والا کر رہا ہے تو کرا لو, میرے صحابہ میں سے کوئی کرا رہا ہے تو کروا لو. نہیں, اللہ کے نبی نے کہا اعرضوا علی رقاکم, جو چیزیں پڑھی جاتی ہیں وہ لا کر پیش کرو, میں ان کو دیکھ کر بتاؤں گا کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے. یہ نہ دیکھو کہ کرنے والا کون ہے, یہ دیکھو کہ جو جس طریقے سے علاج کر رہا ہے وہ طریقہ کیا ہے, کہ شیطان مردود کو راضی تو نہیں کر رہا ہے. بھائی اس مسئلے کو سمجھو. اللہ کے نبی نے پھر کہا لا بأس بالرقى ما لم تكن شركا, دیکھو ضابطہ ہی یہی ہے کہ رقیہ وہ کرو جس میں شرک نہ ہو, رقیہ وہ کرو جس میں اللہ تعالیٰ کے دین کی مخالفت نہ ہو. بھائیو اسی لیے علاج معالجے کے نام پر شیطان کا جو حصہ میرے اور آپ کے اندر آ سکتا ہے اس سے پرہیز کرنے کی کوشش کریں. میں آپ کو بتاؤں شیطان بہت عیار ہے, بڑا مکار ہے. کئی مرتبہ کیا کرتا ہے, ہمارے یہاں علاج کی ایک شکل ہے, میں اس کو آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. آدمی قرآن کی آیتیں پڑھ رہا ہے. اچھا یہ بھی دھوکہ ہے, بات آگے بڑھنے سے پہلے بتا دیتا ہوں. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ پڑھنے والا قرآن کی آیتیں پڑھ رہا ہے تو اس لیے اب جن اگر کسی کی زبان پر بولے گا, مریض کی زبان ہی بولے گا, تو وہ سچی بولے گا, اس لیے کہ قرآن پڑھنے کے بعد بول رہا ہے. اس دھوکے میں مت رہے, اس دھوکے میں مت رہے. پڑھنے والا قرآن پڑھے وہ اپنی جنگ لڑ رہا ہے, وہ ایمان کی جنگ لڑ رہا ہے, اور شیطان مردود اپنی جنگ لڑ رہا ہے. آپ کے قرآن پڑھ دینے سے شیطان مسلمان نہیں ہو جاتا, شیطان ایمان والا نہیں ہو جاتا, شیطان سچ نہیں بولنے لگتا. شیطان تو آخری دم تک کوشش کرتا ہے اسے جس قدر برباد کر سکتا ہوں برباد کر کے ہی جاؤں. آج آپ دیکھو کتنے ایسے علاج کرنے والے ہمارے بھائی ہیں. علاج کرنے ایک آدمی کے اوپر چند آیتیں پڑھی, پڑھنے کے بعد اب اچانک آدمی سے پوچھ رہے تم کیا دیکھ رہے ہو. بیمار کہتا ہے کچھ نہیں, کبھی دکھتا ہے اس کو کبھی نہیں دکھتا, وہ کہتا ہے کچھ نہیں دکھ رہا ہے. اب علاج کرنے والے بتاتے ہیں دیکھو تمہاری ناراضگی کس سے ہے, کسی سے تمہاری لڑائی ہے خاندان قبیلے میں, کسی سے ناراضگی ہے کونا, دیکھو وہ دکھائی دیتے ہیں کیا. وہ اللہ کے بندو یہ شیطان کا کھیل ہے, سمجھا کرو, سمجھا کرو کہ یہ شیطان کا کھیل ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ شیطان روزانہ اپنا تخت بچھاتا ہے پانی پر اور بھیجتا ہے جاؤ بنی آدم کو جتنا گمراہ کر کے آ سکتے ہو گمراہ کر کے آؤ, اور جو سب سے بڑا کارنامہ کرے گا وہ میرا سب سے قریبی ہوگا. اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ ابلیس کی اولاد اور ابلیس کی نسل چلتی ہے پوری دنیا کے اندر, شام میں سب اکٹھا ہوتے ہیں اور آ کر اپنا اپنا کارنامہ بنا بتاتے ہیں. میں نے فلاں کام کیا, شیطان کہتا تو نے بڑا کام نہیں کیا. میں نے فلاں کام کیا, شیطان کہتا تو نے بھی کوئی بڑا کارنامہ نہیں کیا. ایک آدمی آ کر کہتا ہے میں دو لوگوں کے درمیان مشغول رہا, یہاں تک کہ دونوں میں جدائی پیدا کرنے میں کامیاب ہو گیا. شیطان اسے کہتا ہاں تو ہے انت انت, تو ہے میرا شاگرد, آ میرے ساتھ میں. بھائیو جس شیطان کی زندگی کا مقصد یہ ہو کہ مومنوں کے اندر جدائی پیدا کرے, تو وہ شیطان اگر کسی مریض کی زبانی بولے گا کیا جاتے جاتے رشتوں میں دراڑیں ڈال کر نہیں جائے گا, کہ رشتے داروں کے بارے میں غلط بتا کر نہیں جائے گا. لوگ کہتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے ان کو دیکھا, آپ کسی کو نہیں دیکھتے. شیطان شکلیں بدل سکتا ہے, وہ کسی کی بھی شکل میں آ کے آپ کو دکھا سکتا ہے, اور علاج کے نام پہ یہ دھندا چلا, رشتے ختم ہو گئے, محبتیں ختم ہو گئی. آپ یقین نہیں کریں گے ماں اور بیٹے
جدائیاں ڈالی گئی، باپ اور بیٹے میں جدائیاں ڈالی گئی، بھائی اور بہن میں جدائیاں ڈالی گئی ہیں۔ یہ وہ صورتحال ہے کہ انسان شیطان کے ہاتھ میں کھلونا بنا ہوا ہے۔ بھائیو، وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں بہت دور تک جاؤں۔ علاج کے معاملے میں عورتوں اور مردوں کی تنہائیوں کا معاملہ بھی بڑا نازک مسئلہ ہے، آپ سمجھا کرو بھائیو۔ بھائیو دیکھو، علاج کرتے ہوئے عورتوں کو، غیر محرم عورت کو چھونا، اسے پکڑنا وغیرہ، یہ آپ کے لیے جائز نہیں ہے۔ علاج کے نام پہ ایسا آپ کو کرنا جائز نہیں۔ کہتے کیا ہے پتا ہے؟ کیوں، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ڈاکٹر چھوتا نہیں ہے کیا؟ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ڈاکٹر چھوتا نہیں ہے کیا؟ یا رکو اللہ کے بندو، تم خود کہتے ہو کہ یہ روحیہ کا معاملہ، روحانی علاج۔ ڈاکٹر کی بیماری جسمانی ہے، جسم کو نہیں پکڑے گا تو بیماری کا پتہ نہیں چلے گا۔ شریعت نے اجازت وہاں دی ہے جہاں پکڑے بغیر کوئی چارہ نہ ہو۔ تمہارا علاج تو دعا کا ہے، تمہارا علاج تو آیتوں کا ہے، تمہارا علاج تو دعاؤں کا ہے۔ دعاؤں کے علاج کے لیے ہاتھ پکڑنا، کہتے تیل کی مالش کرتے ہیں، اور مالش کروانی ہے گھر کی کسی خاتون، محرم خاتون کو لاؤ، عورت عورت کو تیل لگائے، تم دعا پڑھا کرو۔ یہ کیا طریقہ ہے کہ مرد ہاتھوں میں تیل لے کے عورتوں کی مالش کیا کرتا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور وہ بیچارہ جو ایک طرف اپنی بیماری کی، بیوی کی بیماری سے پریشان ہے، وہ چاہتا ہے کہ علاج ہو جائے، اور دوسری طرف اس کی غیرت پہ جو ہے ضربیں پڑ رہی ہیں۔ ایک طرف اسے بیماری کی شفا بھی چاہیے اپنی بیوی کی، دوسری طرف غیر محرم اس کی بیوی کے جسم کو، ہاتھ کو، اس کا ہاتھ لگا رہا ہے، اسے تکلیف بھی ہوتی ہے۔ اللہ کے بندو، بھروسہ رکھو اللہ تعالیٰ پر، تمہارے ایمان سے زیادہ مضبوط کوئی چیز نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاؤں بھائیو، علاج کے نام پہ اکثر و بیشتر ایک بڑی اہم بات آج آپ کو یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں۔ دیکھو، علاج کرنے کے نام پہ آج جو میدان میں ہیں، ان میں کی بڑی تعداد اہل علم میں سے نہیں ہے، اور ان میں سے جو اہل علم میں سے بھی ہیں، ان میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو زیادہ گہرا علم نہیں رکھتے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ علاج معالجے کے لیے عالم ہونا ضروری، لیکن یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ آپ علاج کر رہے ہیں تو آپ کو شیطان کی چالوں کا پتہ ہونا چاہیے، شیطان کے راستوں کا پتہ ہونا چاہیے، شیطان کن طریقوں سے آتا ہے پتہ ہونا چاہیے، اور سب سے بڑھ کر علاج میں جائز اور ناجائز کیا ہے اس کا پتہ ہونا چاہیے۔ آپ محض تجربات کی بنیاد پہ کرنے لگے، اس کی اجازت آپ کو نہیں۔ نتیجہ کیا ہے بھائیو؟ شیطان جس قدر زیادہ عیار مکار ہے، اچھے اچھوں کو دھوکہ دے جاتا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، ایک عالم دین کی بات سناتا ہوں تاکہ آپ جو عوام ہیں ان کا مسئلہ خود بخود سمجھ جائیں۔ ایک عالم دین کا معاملہ ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمارے ساتھ ہے، بیٹھے ہوئے مسلسل سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ گفتگو کر رہے ہیں، سبحان اللہ پیش۔ ایک طریقہ ہے کہ آپ ذکر کریں جب آپ تنہا ہیں، یا آپ اکیلے ہیں ذکر کریں، مجلس میں ہیں تو گفتگو کریں، معاملات میں حصہ لیں، پڑھے جا رہے ہیں، پڑھے جا رہے ہیں، پڑھے جا رہے ہیں، اذکار پہ اذکار، اذکار پہ اذکار، ایک سیکنڈ کے لیے خاموش نہیں ہوئے۔ ہم نے پوچھا کیا مسئلہ ہے، یہ کیا طریقہ ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا، اللہ کے نبی ہر موقع پہ اللہ کا ذکر کرتے تھے۔ علم نے لکھا کہ ہر کام سے پہلے بات پہ ذکر کرتے تھے، عام اوقات میں نفل اللہ کے نبی ذکر کیا کرتے تھے، لیکن یہ کیفیت تو نہیں تھی نا کہ مجلس میں بیٹھے ہوں، صحابہ سے گفتگو کر رہے ہوں، وہاں بھی سبحان اللہ الحمدللہ پڑھ، ایسا تو اللہ کے نبی نہیں کرتے تھے۔ ہم نے پوچھا، عالم دین ہے، پوچھا کیا ہے؟ تو کہنے لگے کہ یہ اصل میں ہم خود اپنی حفاظت کر رہے ہیں، وہ رقیہ کرنے والے تھے، کہنے لگے کہ ہم اپنی حفاظت کے لیے یہ پڑھ رہے ہیں، اس لیے کہ ایک منٹ کے لیے بھی اگر ہم ذکر سے غافل ہوئے تو شیطان ہم پر حملہ کر دے گا۔ اب یہ جملہ اگر کسی عوامی کے، عام آدمی کے سامنے کہیں، وہ آدمی متاثر ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، کس قدر زیادہ اہتمام کرنے والے ہیں کہ ایک منٹ کے لیے اللہ کے ذکر سے غافل نہیں۔ اب ان کے پاس علاج کے لیے لائن لگ جائے گی۔ ہم نے کہا اللہ کے بندے، شیطان حملہ کرے گا نہیں، شیطان حملہ کر چکا ہے، شیطان حملہ کرے گا نہیں، شیطان حملہ کر چکا ہے کہ نبی نے جیسا ذکر کیا، جس طرح ذکر کا اہتمام کیا، وہ تمہارے لیے کافی نہیں، اس سے آگے بڑھ کے ذکر کی نئی شکلیں ایجاد کر رہے ہو، اس سے بڑا شیطان کا حملہ تم پہ کیا ہو سکتا ہے؟ بھائیو، وقت اجازت نہیں دیتا کہ کس سے کہانیاں سنا کر آپ کے سامنے تفصیل رکھی جائے، لیکن یہ وہ مثالیں ہیں جو بتاتی ہیں کہ علاج کرنے والا ہو کہ علاج کروانے والا ہو، ان میں سے ہر ایک دو کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ علاج کے نام پہ شیطان کے ہاتھ میں کھلونا نہ بن جائے، شیطان کے ہاتھ میں کھلونا نہ بن جائے۔ میں نے آپ کے سامنے گزشتہ خطبے میں بھی بات رکھی، آج پھر دہراتا ہوں۔ میں نے دیکھا ایک صاحب کے گھر میں داخل ہوئے، پتا چلا، بتایا، میں تو نہیں تھا، لیکن سامنے والے جو تھے انہوں نے بتایا، ایک صاحب کے گھر میں داخل ہوئے، داخل ہونے کے ساتھ اس کونے کو دیکھا، اس کونے کو دیکھا، تیسرے کونے کو دیکھا، چوتھے کونے کو دیکھا، یہ کون ہے پتا؟
किताब और सुन्नत पे चलने का दावा करने वाले लोगों का होता। वो नहीं जो तावीज झंडों में डूबे हुए हैं, वो जो किताब और सुन्नत पे चलने की बात करते हैं, वो जो अल्लाह के नबी की सुन्नत के पैरोकार, बिदअतों के मुखालिफ कहे जाते हैं, अच्छे अकीदे वाले समझे जाते हैं, उनका मामला चारों तरफ देखा, देखकर कहने लगे आपके घर में बहुत बड़ा जिन है, बहुत बड़ा। मैंने कहा नऊज़ुबिल्लाह। मुलाकात हुई, मैंने पूछा ये क्या तरीका है आपका, कहने लगे कि ये हमारा तजरबा है, ये हमारा तजरबा है। मैंने कहा जिसे आप तजरबा कह रहे हैं शरीयत इस्लामिया में इसे गैबदानी कहा जाता है, इसे कहानत कहा जाता है। आपने मरीज को नहीं देखा, आपने किसी जगह को नहीं, दाखिल होने के साथ दाएं बाएं देखकर होता क्या है, इस किस्म के तबसरों से आवाम पे तासुर बैठता है कि बड़े बाकमाल मुआलिज, घर में दाखिल होने के साथ पहचान गए कि फलां जमाने से हमारे घर में असर है। अल्लाह के बंदो, इसी किस्म की बिदअतों के खिलाफ तो ये दावा किताब सुन्नत की खड़ी है। ये किताब सुन्नत की दावत का मतलब ही यही तो है कि इस किस्म के अवहम और खुराफात को निकाल के बाहर फेंको। अगर आज तुम ये सब चीजें फैलाने वाले हो गए तो फिर दीन और ईमान की सही पहचान देने वाला कौन होगा? अल्लाह के बंदो, अल्लाह ताला से जोड़ो, गैरुल्लाह का डर लोगों के दिलों से निकालो, पीछा छुड़ाओ लोगों के अवहम और खुराफात से। हमने उनके सामने कहा ये वही तरीका है जो जादूगर करते हैं, ये वही तरीका है जो दूसरे करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा ने क्या रुकिया नहीं किया? अल्लाह के नबी ने रुकिया नहीं किया, सहाबा ने रुकिया नहीं किया? कोई एक मिसाल ऐसी मिलती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस किस्म की कोई बात करने की इजाजत दी हो, सहाबा ने इससे कोई किया? अल्लाह के बंदो, इन सब चीजों से बाज आओ। भाइयों, मैं बात आपके सामने कहना चाहता हूं, रुकिया का असल ताल्लुक आदमी के दीन और ईमान से है, चाहे वो इलाज करने वाला हो या इलाज जिस पर किया जा रहा है मरीज वो हो। असल इलाज ये है कि आप अपने ईमान और तकवे को मजबूत करें, अपने ईमान और तकवे को मजबूत करें। मैं अपनी गुफ्तगू अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाहि अलैह की बयान करते बड़ी अहम बात से खत्म करना चाहता हूं। इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने लिखा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजबूत ईमान वाले थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा मजबूत का ईमान कौन हो सकता है? आपसे ज्यादा कामिल ईमान वाला कौन हो सकता है? जब आप कामिल ईमान वाले थे तो आपने हजरत उस्मान इब्ने अबी अल-आस के सीने पे हाथ मारकर सिर्फ ये कहा अल्लाह के दुश्मन निकल जा, वो दुश्मन छोड़कर चला गया। इब्ने क़य्यिम कहते हैं ईमान जब मजबूत होता है तो फिर ईमान वाले के ये कलिमात भी शैतान के ऊपर इतने शदीद होते कि वो बर्दाश्त नहीं कर पाता। इसलिए भाइयों, इलाज करने वाले मेरे वो भाई जो उम्मत को फायदा पहुंचाना चाहते हैं, और इन बीमारियों में मुब्तला मेरे भाई और बहनों, हर तो अपने ईमान को मजबूत करो। ईमान को मजबूत करने के बजाय शोबदाबाजियों में लग जाओ, किस्से कहानियों में लग जाओ, इस किस्म के मनमाने तरीकों में लग जाओ, लोगों के अंदर अवहम खुरामा फैलाने वाले बन जाओ, रिश्ते नातों में दराड़े डालने वाले बन जाओ, शैतान के हाथ में खिलौना बन जाओ और शैतान के मकर का कामयाब होने दो, तो यह तुम्हारी अकेली गलती है। दीन इस्लाम का इसमें कोई कसूर नहीं। इस्लाम ने हम और आपको सिखाया ईमान को मजबूत करो, तवक्कुल को मजबूत करो, अपनी नमाजों की हिफाजत करो, अपने नज़कार की पाबंदी करो, अपने गुनाहों से अपने आप को दूर रखो, सूद से अपने आप को दूर रखो, शैतान के जो मकर होते हैं उनको पहचानने वाले बनो। शैतान बड़ी आसानी से जा सकता है, और अगर नहीं जाता है, मान को हम कमजोर ईमान वाले, अगर नहीं जाता है तो कम अज कम ये कमजोर ईमान ही बचा लो, कम अज कम ये कमजोर ईमान ही बचा लो। इसलिए कि रोज़े क़ियामत अल्लाह के नबी ने फरमाया कि आखिर जहन्नम से निकला निकालेगा तो अल्लाह ताला उस बंदे को भी निकालेगा जिसके दिल में जरा बराबर भी ईमान बाकी। हम कमजोर ईमान वाले सही, लेकिन ईमान तो है हमारे पास, इसकी हिफाजत कर लो। इलाज मुआलजे के नाम पे इस कमजोर ईमान का सौदा ना करो, इस कमजोर ईमान के साथ खिलवाड़ ना करो। अल्लाह के बंदो, अल्लाह से डरो, अल्लाह पर यकीन रखो। अल्लाह ताला की, अल्लाह के नबी की यह हदीस सुनाता हूं। अल्लाह के नबी ने फरमाया अना इंदा वन्नी अब्दी भी, अल्लाह ने फरमाया कि बंदा मेरे बारे में जैसा गुमान रखता है, जैसा ख्याल रखता है, मैं वैसे ही उसके साथ मुआमला करता हूं। तुम्हारा मेरा यकीन अल्लाह पे ना होकर इन शोबदाबाजियों में लग गया, अल्लाह ताला भी हमें उन्हीं शोबदाबाजियों के हवाले कर देगा। हम अल्लाह पे यकीन रखकर अगर इलाज मुआलजे की कोशिश करेंगे, अल्लाह ने मुकद्दर में रखा है शिफा भी मिल जाएगी, और मुकद्दर में शिफा नहीं लिखी है तो अल्लाह तबारक व तआला मेरे और आपके दीन और ईमान की हिफाजत कर लेगा, मेरा और आपका ईमान कम अज कम महफूज रहेगा। हाजी निगरानी कद जवाब में कहना चाहता हूं, कुरान मजीद की वही आयत दोहराता हूं फिर। अल्लाह ने फरमाया
ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، بلا شبہ شیطان تمہارا دشمن ہے، اسے تم دشمن ہی بنائے رکھو. انما یدعو حزبہ لیکون من اصحاب السعیر، وہ آپ کے پیچھے چلنے والوں کو بلاتا ہی اس لیے ہے کہ انہیں جہنمی بنانا چاہتا ہے. اپنے آپ کے علاج معالجے کا معاملہ ہو یا زندگی کا کوئی بھی میدان ہو، شیطان کے مکر کو، اس کی عیاری کو، اس کی چال کو، اس کے اپنے جو طریقے ہیں، راستے ہیں، ان کو پہچان کر ان سے بچنے کی کوشش کرو. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، تمام خواتین کو اپنے دین و ایمان کی حفاظت کرنے والا بنائے. اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان کے مکر کو پہچان کر اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، ان کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، اور جو لوگ صحیح سالم ہیں اللہ تعالیٰ ہر قسم کی بیماری اور پریشانی سے ان کی حفاظت فرمائے، شیطان سے بچائے، شیطان کے مکر و فریب سے بچائے، شیطان کی تکلیفوں سے بچائے. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.